مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کی لندن واپسی کے موقع پر استقبالیہ طور پر مختلف ریلیاں نکالنے پر مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کے خلاف مقدمات درج کر لیے گئے۔ مقدمات تھانہ لوہاری گیٹ میں دہشت گردی اقدام قتل اور دیگر سنگین دفعات کے تحت ایس ایچ لوہاری کی مدعیت میں شہباز شریف، حمزہ شہباز، جاوید ہاشمی، عظمیٰ بخاری، سائرہ افضل تارڈ، مریم اورنگزیب، کامران مائیکل، کرنل مبشر، راجہ ظفر الحق، مشاہد حسن سمیت دیگر درجنوں نون لیگی رہنماؤں کے خلاف درج کیا گیا۔ کیمرہ مین مبشر ظفر کے ساتھ عروج خالد، 25 نیوز، لاہور۔